اس وقت تو بلڈوزر تو ہر ایک کے سر پہ سوار ہے اور اس پہ میں تو یہ کہہ سکتا ہوں کہ کورٹ کا بھی سہارا لینا ہوگا اور اس ملک کے جو غیر مسلم بڑی تعداد ہے، میجورٹی جو ہے وہ سیکولر ہے، ان کا سہارا لینا ہوگا، ان کی مدد لینی ہوگی اور کوشش یہ کرنی ہوگی کہ کس طرح سے سنگٹھت ہو کے ہم ان حالات کا مقابلہ کریں۔ بلڈوزر بہت جگہ چل رہے ہیں، ابھی سروجنی نگر مارکیٹ میں اور ادھر کافی چلے ہیں۔ ابھی 1992 کا میں نے تذکرہ کیا، جب بابری مسجد چھیڑی ہوئی تھی تو تقریباً 150 ضلعوں میں فسادات شروع ہو گئے تھے اور لاکھوں لوگ مارے جا رہے تھے، تمام گولیاں چل رہی تھی۔ ان حالات سے ہم نکل کے آئے تھے، اس اندھیرے سے نکل کے آئے تھے۔ بالکل میڈیا جو ہے اس دیش کے ساتھ دیش دروہی ہے، سب سے بڑا ہندوستان کا سب سے بڑا غدار جو ہے وہ میڈیا ہے، کیونکہ ہندوستان میں ایمانداری کی کوئی بات نہیں کہہ رہا۔ جھوٹ سے دور، خبروں سے بھرپور۔ میں نے یہ کہا کہ انہوں نے سوتے ہوئے مسلمان کو جگا دیا ہے اور مسلمان جو ہے کسی کے اوپر نربھر نہیں کرتا۔ مسلمان کو اپنے تحفظ کے لیے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ اور اپنے آپ پر بھروسہ ہے، اسے نہ کسی سرکار کی ضرورت ہے، نہ کسی مودی کی ضرورت ہے، نہ کسی پارٹی کی ضرورت ہے۔ اور مجھے یقین ہے کہ اس حالات میں بھی بدترین حالات میں جب لوہے کو آگ میں ڈالا جاتا ہے تو فولاد بنتا ہے، تو مسلمان بھی آج آگ میں جل رہا ہے، یہاں سے فولاد بن کے نکلے گا اور اپنا بھی تحفظ کرے گا، اس ملک کا تحفظ بھی کرے گا۔ اس لیے یہ سوچنا کہ مسلمان خطرے میں ہے، مسلمان خطرے میں نہیں ہے۔ ہم خطرے میں ڈال کے مسلمان کو احساس کمتری میں مبتلا نہیں کرنا چاہتے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ تمہیں اعتماد رکھو، بھروسہ رکھو، کیونکہ تم اس قوم سے ہو کہ جو مکے میں مٹھی بھر تھے اور وہاں سے نکل کے پوری دنیا فتح کر لی، تو تم کیوں ڈرو گے؟ تم کس سے ڈرو گے کہ آج تم خطرے میں ہو؟ تو اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے، خطرہ نہیں ہے۔ بالکل میڈیا جو ہے اس دیش کے ساتھ دیش دروہی ہے، سب سے بڑا ہندوستان کا سب سے بڑا غدار جو ہے وہ میڈیا ہے، کیونکہ ہندوستان میں ایمانداری کی کوئی بات نہیں کہہ رہا۔ اپوزیشن سے سوال کرتا ہے، سرکار سے سوال نہیں کرتا، جبکہ میڈیا کا کام سرکار کو لگام دینا ہوتا ہے۔ میڈیا کا کام ہوتا ہے کہ جو عوام کی آواز بننا ہوتا ہے، وہ عوام کی آواز بننے کے بجائے کچھ مٹھی بھر جو پونجی پتی ہیں ان کی آواز بن گیا ہے۔ تو یہ میڈیا بہت خطرناک ہے، یہ میڈیا اس ملک میں سول وار کرائے گا، اس ملک میں خانہ جنگی کرائے گا۔ دیکھیے، میں نے تو اپنی اور طارق صاحب کی بات کی کہ ہم پارٹی میں بھی رہے تو ہم نے آواز اٹھائی اور ہم نے کبھی یہ پرواہ نہیں کی کہ ہمیں کیا ملے گا اور ہم کیا کھوئیں گے۔ اور لیڈر کا کام ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ ایمانداری سے اپنی بات کہے۔ اگر وہ ڈر کے کام کرے گا تو لیڈر نہیں ہے، وہ فالوور ہے۔ وہ یہ ہو سکتا ہے کہ کسی بڑے لیڈر کو فالو کر رہا ہے، اس کو کچھ اور لوگ فالو کر رہے ہو، تو کچھ آپ کو فالو کرنے سے آپ لیڈر نہیں بن جاتے۔ آپ لیڈر تب بنتے ہو جب آپ نے سچائی کو بولنے کی ہمت اور حوصلہ ہوتا ہے، چاہے اپنی پارٹی ہو چاہے غیر پارٹی ہو۔ اس وقت تو بلڈوزر تو ہر ایک کے سر پہ سوار ہے اور اس پہ میں تو یہ کہہ سکتا ہوں کہ کورٹ کا بھی سہارا لینا ہوگا اور اس ملک کے جو غیر مسلم بڑی تعداد ہے، میجورٹی جو ہے وہ سیکولر ہے، ان کا سہارا لینا ہوگا، ان کی مدد لینی ہوگی اور کوشش یہ کرنی ہوگی کہ کس طرح سے سنگٹھت ہو کے ہم ان حالات کا مقابلہ کریں۔ بلڈوزر بہت جگہ چل رہے ہیں، ابھی سروجنی نگر مارکیٹ میں اور ادھر کافی چلے ہیں، اب ادھر بھی چلانے کی تیاری ہے۔ تو یہ تو ہمیں اس کا سامنا تو کرنا پڑے گا، بدترین حالات ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج لوگ پریشان ہیں، بےحد پریشان ہیں۔ میں تو 1992 کا میں نے تذکرہ کیا، جب بابری مسجد چھیڑی ہوئی تھی تو تقریباً 150 ضلعوں میں فسادات شروع ہو گئے تھے اور لاکھوں لوگ مارے جا رہے تھے، تمام گولیاں چل رہی تھی۔ ان حالات سے ہم نکل کے آئے تھے، اس اندھیرے سے نکل کے آئے تھے۔ اس اندھیرے کے بعد بھی صبح ہوگی اور صرف ایک اوکھلا کی بات نہیں، ہر جگہ پر لڑائی اس کو آگے بڑھانا ہوگا۔ بہت شکریہ۔